جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل ہم بڑے لیٹ پہنچے ہیں, پھر ہوٹل کا تھوڑا سا پرابلم تھا وہ پھر سالو ہوا. تو صبح ہم سویرے اٹھے لیکن بارش ہو رہی تھی تو ہم نہیں آ سکے حرم. ابھی صبح کے 10 بج رہے ہیں اور ہم حرم کی طرف آ رہے ہیں. میں نے سوچا آپ کو بھی ساتھ لے جاؤں اور آپ کو بھی دکھاؤں. تو یہ مدینہ کی گلیاں ہیں اور ہم حرم کی طرف سٹیپ بائی سٹیپ جان جان. آپ بھی میرے ساتھ آئیں. سامنے مینار نظر آ گئے, جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, اللہ کی قدرتوں کے آثار نظر آئے, مینار نظر آ گئے. راستہ ملتے ہیں سامنے حرم ہے اور یہ مسجد نبوی کی انٹرنس ہے. یہاں سے انٹر ہوں گے اور آپ کو بھی ساتھ لے کے جانے. جب سے ہم آئے ہیں بس بارش ہی ہو رہی ہے. کل جیسے ہم آئے تو بارش نہیں تھی لیکن آہستہ آہستہ پھر جب رات ہوئی تو رات کو بارش شروع ہوتی ہے اور رات سے ہی بارش ہے, ہلکی ہلکی کبھی رکتی ہے کبھی پھر شروع ہو جاتی ہے. یہ ہے جی حرم. میں کیا بولوں, میرے پاس الفاظ بھی نہیں کہ میں اپنی فیلنگ آپ کو ایکسپریس کر سکوں. اس ٹائم ابھی ہم حدود میں داخل ہونے والے ہیں. اور یہ جی ہم نے حرم کے حدود میں قدم رکھ لی. اب یہ یہاں سے حرم شروع. یہ مسجد نبوی کا صحن ہے, یہ تو ہم نے بھی بڑا دیکھا ہے. یہ جو چھتریاں ہیں یہ ہم نے ٹی وی پہ بڑی دیکھی ہے, آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہوگی, بچپن سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں. یہ ہے
आपको अंदर लेके चलते हैं।
آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ آگے مدینہ میں جتنے دن ہیں تو یہاں کی جو زیارات ہیں کوشش کروں گا کہ وہ بھی آپ کو دکھاؤں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. الله يا رسول. موسیقی.